السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ سوالات کا سلسلہ جاری ہے, اور ایک سوال آیا کہ دوران نماز اگر موبائل کی رنگ ٹون بج گئی تو اب کیا کیا جائے. تو بھائی, پہلے تو اپنا ہمیشہ سے ذہن بنا لیں, ارادہ کر لیں اور اپنی عادت بنا لیں کہ جب بھی مسجد میں جائیں موبائل سائلنٹ کر دیا کریں تاکہ یہ مشکل ہی درپیش نہ رہے. اور اس سے بھی پہلے ایک کام کریں کہ اپنی جو رنگ ٹون آپ لگا رہے ہیں اس کا بہتر انتخاب کریں. آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ آپ جو ہے وہ بہت ہی میوزک لگائیں یا خدا نہ خواستہ بہت عجیب و غریب قسم کی ٹیونز لگائیں. آپ بہتر سی ٹون لگا لیں اس کی مناسب سی, اور اس کو بھی مسجد میں جانے سے پہلے سائلنٹ کریں. اگر بالفرض دوران نماز آپ کا موبائل بج جاتا ہے اور اس کی آواز آتی ہے تو ظاہر ہے اس سے صرف آپ پریشان نہیں ہو رہے ہوں گے بلکہ تمام نمازیوں کو دقت ہو رہی ہوگی. اس صورت میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنا موبائل اپنے ایک ہاتھ سے, دونوں ہاتھ استعمال نہ کریں, اپنے ایک ہاتھ سے کسی بھی طریقے سے اس کا سائلنٹ کا یا تو بٹن دبائیں یا اس کو آف کریں. بہت شکریہ.